قل هو الله احد کہو کہ وہ معبود برحق جس کی میں عبادت کرتا ہوں اللہ ہے وہ ایک ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے لم يلد ولم يولد وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا ولم يكن له كفوا احد اور کوئی اس کا ہمسر نہیں